السلام علیکم ایوری ون، کیسے ہو؟ آئی ہوپ آپ اچھے ہوں گے۔ میں ابھی نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ میں ابھی سعودی کے اندر میں ہوں، سعودی عربیہ میں ہوں۔ میں ابھی جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ ابھی آپ لوگوں کو میں یہ ویڈیو دکھا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ لوگ ویڈیو دیکھیں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ دیکھیے، یہاں میں نے ابھی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں جمعہ کی۔ ہمارے روم سے تھوڑی کافی دور میں ہے، بڑی مسجد ہے، وہی میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے کے لیے۔ دیکھیے، میں دکھاتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کے سپورٹ کی ضرورت ہے، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ میں آپ لوگوں کو ایسی اچھی اچھی ویڈیو دکھاؤں جیسے نئی نئی چیزیں۔ چلیے، ہمارے ساتھ بنے رہیے، میں آپ کو ویڈیو دکھا رہا ہوں، آپ لوگ نئی نئی چیزیں دیکھیے۔ اللہ اکبر، یہ بھی ایک راستے ہیں، ایک یہ بھی راستہ ہے۔ ہماری چلیے، الحمدللہ میں ابھی مین روڈ پہ پہنچ چکا ہوں۔ یا دیکھیں، یہ مین روڈ ہے، دیکھیں یہ مین روڈ ہے، یہ دیکھیں مین روڈ ہے۔ کی اسپیڈ میں چلتی ہے یہاں گاڑی، یہاں گاڑی جو ہے 140 کی اسپیڈ میں چلتی ہے۔ یہ دیکھیں، جمعہ کا وقت ہے، اس کے لیے یہاں کا بھی تھوڑا آہستہ چل رہے، مارکیٹ وغیرہ ہے، اس کے لیے دیکھیے روڈ کے بیچ میں گارڈن لگا رکھے ہیں۔ الحمدللہ بہت اچھے لگ رہے ہیں۔ ابھی ٹھنڈی کے موسم میں آ گیا، میں جہاں پہ ہوں یہ جگہ کا نام ہے المزمہ۔ یہاں پہ ابھی مطلب ریاض کے اندر پڑتا ہے، یہاں ٹھنڈ بہت پڑتی ہے، جیسے اپن لوگ کے یہاں بہار دلی جیسے ٹھنڈ پڑتی ہے نا، ویسے یہاں بھی ٹھنڈ پڑتی ہے۔ یہاں تو ابھی سے ٹھنڈ آ گیا، دیکھو ٹھنڈے ٹھنڈے موسم میں بادل لگے ہوئے ہیں، سورج کا پتہ نہیں ہے۔ ابھی دیکھیں یہاں ٹائم ہو گیا 11:55 ہو گیا ہے، پھر بھی وہ دیکھیے یہ ہائی وے ہے،
ग्यारह बज के कुछ मिनट हो गया है, यहाँ 11:55। ये देखिए यहाँ ठंडी आ गई है, ठंडी ज़्यादा आ गई है। जैसे ठंडी पड़ती है वैसे यहाँ भी ठंडी पड़ रही है। ये देखिए ये मस्जिद है, ये ठंडियों का सामान लिखना शुरू हो गया। ये देखिए जैकेट वगैरह भी बिकना, इनर वगैरह जैकेट सब शुरू हो गया। मोजा वगैरह, ठंडी टोपी, हर चीज़। चलिए मैं मस्जिद के अंदर दाखिल होता हूँ। हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं अभी मस्जिद से निकला हूँ, जो मस्जिद अपने आप लोगों को जो दिखाया था जिसमें मैं नमाज़ पढ़ने गया था, मैं उस मस्जिद से नमाज़ पढ़ के निकला हूँ अभी। और ये हमारे खजूर का पेड़ है, मैं खजूर के झाड़ के पास हूँ। देखिए आप लोग देख रहे हैं,
میں ابھی نماز ادا کر کے نکلا ہوں، میں آپ لوگوں کو بہت سی اچھی ویڈیو دیتا ہوں انشاءاللہ. آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ بنے رہیے، میں اس سے بھی زیادہ اچھی اچھی ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا انشاءاللہ. میرے یوٹیوب چینل پہ بنے رہیے. چلیے میں آگے کا اور تھوڑا ویڈیو شوٹ کر لیتا ہوں، آپ لوگ ہمارے یوٹیوب چینل پہ بنے رہیے. یا اللہ یا رحمان، یہ دیکھیے سب لوگ نماز ادا کر کے نکلے ہیں. دیکھیے یہاں پہ ابھی ٹھنڈی کا موسم آ گیا، ابھی سورج ابھی تک نہیں نکلا ہے. دیکھیے یہاں سب لوگ سب رشتے ہیں. یہاں کھجور بک رہے ہیں، یہاں دشمن ہے اور یہاں کیا ہے کریم بھائی، یہاں سویٹر جیکٹ ٹوپی وغیرہ یہاں بک رہا ہے. موزہ گرم موزہ مطلب ٹھنڈی اور سامان سارا یہاں بک رہا ہے. الحمد للہ ایک نمبر، ایک نمبر ماشاء اللہ، بہت اچھا جیکٹ ماشاء اللہ، الحمد للہ بہت جانچ رہا ہے بھائی. یہاں جیکٹ وغیرہ ہے. یہ ہمارا دوست ہے، پتلا دبلا دوست ہے، یہ جیکٹ لے رہے ہو. یہ ہمارا پتلا دبلا دوست ہے. جیکٹ وغیرہ بک رہا ہے. یہاں کتنے کا ہے؟ 25 ریال، 70 ریال، 70 ریال. بیس ریال ایسے دے رہا، ایسے دے رہا کتنے کا؟ 20 ریال. 20 جیکٹ بھی 20 ریال. جیکٹ کتنے کی؟ یعنی پوچھو یہ کتنے کی ہے جیکٹ. ہلو صدیق، صدیق صدیق 75 ریال. لیدر تھوڑی ہے، ریکسنگ ریکسنگ ہے. 25 ریکسنگ ہے، ریکسنگ ریکسنگ بولتے ہیں نا اس کو. لے لو لے لو، ہمارا فرینڈ، یہ ہمارا دوست، چھوٹا دوست، اچھا دوست. یہ دیکھو میرا چھوٹا دوست ہے، الحمد للہ ہم لوگ ساتھ میں کام کرتے ہیں، بہت اچھے دوست ہیں ہمارے. ان کا نام سلمان بھائی ہے، کانپور سے بلانگ کرتے ہیں، مطلب اسٹیٹ یو پی. میں ابھی یہ ویڈیو، میں یہ ویڈیو ڈالوں گا، بالکل بالکل ڈالوں گا، ڈالوں گا، لائک کرو گے نا. ہاں زندہ باد. اچھا یہ اپنا ہے؟ یہ اپنا تو اپنا ہے، سب لوگ اپنے ہیں. چلیے ان شاء اللہ، ان شاء اللہ آپ ہوٹل کے آؤ. چلیے میں اگلا ویڈیو شوٹ کروں. ہاں بالکل بالکل شوٹ کرتے رہو. چلے شکیل بھائی، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ چلیے ماشاء اللہ. کہاں جا رہے گھومنے؟ ادھر جا رہے ہیں مارکیٹ وغیرہ؟ ہاں مارکیٹ. چلیے میں بھی چلتا ہوں، گھوم لیتا ہوں ذرا. چلو ماشاء اللہ. ہر جگہ ٹھنڈی کا سامان بک رہا ہے. دیکھ لیجیے یہ مسجد کا مین گیٹ سمجھ لیجیے، کیونکہ وہ میں جو دکھایا تھا وہ فرنٹ تھا،
مطلب روڈ سائڈ ہے تو ایسا لگتا ہے کہ مین گیٹ یہی ہے، لیکن نہیں، مجھے کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ مین گیٹ یہ ہے، لیکن جتنی سر ہٹ پٹ چلیے، میں یہ ویڈیو میں یہیں پہ سماپت کرتا ہوں، انشاءاللہ میں پھر اگلا ویڈیو شوٹ کرنے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ اسٹوری ہے میری ویڈیو کی، میں نماز پڑھنے اپنے روم سے نکلا ہوں، یہ ویڈیو کی اسٹوری، چلیے پھر انشاءاللہ، چلیے پھر انشاءاللہ میں اگلے ویڈیو میں حاضر ہوتا ہوں، چلیے السلام علیکم۔